बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज ताख़ीर के साथ इसलिए आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं कि नहीं, पहले तो ताख़ीर एक दिन का है कि वो जुम्मे को हम थे नहीं यहाँ पे, इस्लामाबाद थे, और फिर आज ही सुबह से लाइट जो है कम से कम दोपहर से तो लुकन मिट्टी चल रही है और कोई 2 घंटे हो गए हैं कि लाइट बिल्कुल नहीं है। ये जनरेटर चल रहा है और वो भी बड़े औखे औखे साल लेके चल रहा है, पंखा, मतलब बड़े हालात बहुत बुरे हैं। तो इन हालात में हमने बात करनी है पाकिस्तान की सहाफ़त की। इकॉनमी की तो होती रहती है बात कि ये जो असद तूर साहब पे हमला हुआ था, सहाफ़ी इसको किस तरह से देखते हैं, और फिर पीडीएम में क्या हो रहा है, रिंग रोड का स्कैंडल क्या था, उसमें नए इंकशाफात हो रहे हैं, बड़ी चीज़ें सामने आ रही हैं, पीडीएम की सियासत क्या है, इन सब चीज़ों पे हमने बात करनी है। और एक नया जो गला घोंटने की कोशिश की जा रही है सहाफ़ियों का, वो कि नया एक कानून है पैमरा टाइप का, कोई केड़ा सर, पाकिस्तान मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी, यानी ये जो सोशल मीडिया है, ये जो हम आपसे मुखातिब होते हैं, इसके ऊपर भी वो रियासती जबर, दूसरे अल्फाज में जिसको कानून की शक्ल वो कह रहे हैं, तो इस पे बात करेंगे। पहले असद तूर साहब पे बात करनी ज़रूरी है। और कल एहतजाज भी हुआ है। आज पाकिस्तान की लीडरशिप जो है पीडीएम की सूरत में, उसकी नुमाइंदगी भी हुई, उनके घर गए, उनसे इजहार यकजहती कह लें, एक जेस्चर देने के लिए। तो ये जो कुछ हो रहा है सहाफ़त के साथ, आप इसको किस तरह से देखते हैं? देखिए सैयद इमरान शफ़क़त, बात यह है कि किसी भी मुल्क में जो सहाफ़त है उसकी किस्मत जो है वो उसके गवर्नेंस से, उसकी अंदाज़ हुक्मरानी से जुड़ी हुई होती है। तो हमारे मुल्क में जमहूरियत का और सहाफ़त का एक ही मामला है कि रियासत को अवाम का जो इजहार है वो वोट की सूरत में है, या आपके कलम से हो रहा है, या आपके माइक से हो रहा है, उससे मसला हो रहा है। ये हम मुँह से, यानी हुकूमतें मुँह से कहती हैं कि हमें सहाफ़त की आज़ादी बहुत अज़ीज़ है, लेकिन सहाफ़त एक नापसंदीदा एंटिटी है, एक इकाई है, तमद्दनी इकाई है। इसी तरह से जैसे हमने इस मुल्क में मेहनत करके सियासतदानों की साख जो है वो बिगाड़ी है, हमने पिछले 10-15 बरस में इस मुल्क में सहाफ़ी के लफ्ज़ को गाली बनाया है, उसको ब्लैकमेलर बनाया है। उसके नाम के साथ जैसे हमने करप्ट और सियासतदान को यकलफ्ज़ी तरकीब बख्शी है, हमने सहाफ़ी को लिफाफा बनाया है। ठीक है, तो उसमें फिर ये है कि चूँकि जिस तरह से हम देखते चले आ रहे हैं, कम से कम 70 से तो हम जो है वो चश्मदीद गवाह हैं कि सहाफ़त के साथ क्या हो रहा है। मेरी राय में जिस तरह से हमारी सियासी इर्तिका हुआ है, हमारी सहाफ़त भी आगे बढ़ी है। 78 से 83 तक का बड़ा सख्त वक्त गुजरा है हमारी सहाफ़त पे। सेंसरशिप का कोड़े उसमें लगे हैं, जेलों में डाला गया है, जो रियासतें किया करती हैं। अब ज़रा उसका अंदाज़ बदल गया है। अब उसमें जो है वो उसमें आर्बिट्रेरी रैंडम, यानी टेरराइज़ करना, वो उसमें शामिल हो गया। यानी अगर हुसैन नकी को गिरफ़्तार किया जाता था, या मज़हर अली ख़ान को गिरफ़्तार किया जाता था, या सलाहुद्दीन साहब को, या अल्ताफ़ कुरैशी साहब को, या मुजीबुर रहमान शामी साहब को, तो कम से कम मालूम होता था कि इनको फ़लाँ तहरीर पे, फ़लाँ जरीदे में, फ़लाँ बात कहने पे इनको सलामत दी जा रही है। अब ये जो हामिद मीर को गोलियां लगना है, या अबसार आलम पे हमला करना है, या सदरी तूर पे हमला करना है, या मतीउल्लाह जान का मामला है, बदकिस्मती से आज 29 तारीख़ है, ठीक 10 बरस हो गए हैं। आज के दिन जो है वो मंडी बहाउद्दीन के पास सलीम शहजाद की लाश मिली थी। बिल्कुल ठीक बात है। ठीक है। हाँ। तो वो 2011 था, वो मई का महीना था। 27 को उनकी तहरीर छपी थी, 29 को जो है वो ने किया गया था। कोई उसके ऊपर आपके पास कोई इतला है? कोई मामला कहाँ पहुँचा? आपके पास कोई इतला है कि उमर सीमा के साथ जो जुडिशल इंक्वायरी, उसकी क्या रिपोर्ट थी? हामिद मीर वाली इंक्वायरी की रिपोर्ट कहाँ है? उमर सीमा के साथ जो होता उसकी रिपोर्ट कहाँ है? अब सारा आलम साहब वाला मामला जो है, अहमद नूरानी साहब वाला मामला जो है, ठीक है। तो ये मेरे भाई, मेरी ये राय है कि ये बहुत अच्छा हो गया है अगर पीडीएम की क़यादत जो है उसकी यकजहती का इजहार किया है, क्योंकि जमहूरियत और सहाफ़त इस मुल्क में अगर उन्हें आगे बढ़ना है तो उन्हें मिलके ही चलना पड़ेगा। ये रियासत की तरफ से ये अच्छा अंदाज़ नहीं है, ये अच्छा अंदाज़ नहीं है। इससे क्या होगा? वो कहना कि अब कुछ भी नहीं है, यानी आके दरवेशों में बैठे हैं, आपने ऑफ स्क्रीन कर दिया,
आपने जो है वो एक मजलिस में हम बैठे थे, दोस्तों में बात हो रही थी कि पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर्स कौन कौन रहे हैं और क्या क्या होंगे। तो एक बात उसमें हो रही थी कि अकीदे की हद तक आज़ादी सहाफ़त पे यकीन रखने वाला बंदा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होता है तो सहाफ़त फलती है। अब फवाद भाई का मामला ये है, फवाद चौधरी साहब का, वो ज़ाहिर के हमारे बीच से ही वो आए हैं ना, इसी मुल्क के रहने वाले हैं, ठीक है ना। सो खुद उन्होंने सहाफ़त में भी ये ऐसा खुद इमरान खान साहब कहा करते थे, अगर आपको याद होगा, कि वज़ीर इत्तलात का क्या है एक जमहूरियत में, याद है ना आपको? वो उस वक्त उनके स्टेक्स और थे, अब उनके स्टेक्स और हैं। वो डे वन से जो है उन्हें मालूम है कि उन्हें अगर मीडिया ने बनाया है तो जिस मीडिया ने उन्हें बनाया है, जिस ताकत का मुजाहरा करते हुए उन्हें बनाया है इस मुल्क में लीडर के तौर पे, वो मीडिया उन पे अकाउंटेबिलिटी भी करेगा, लेकिन कारकर्दगी को भी परखेगा। बिल्कुल सही बात है। अच्छा, इससे मैंने वज़ीर इत्तलात की भी बात करनी है कि वो तलत हुसैन साहब को तो कहते हैं हमारे वज़ीर इत्तलात तो साफ़ी नहीं है, असी उन्हें साफ़ी नहीं मानते। तो उनसे पूछ रहा था कि वो जो 26 बंदों को एंडोर्स किया था वो किस अखबार के न्यूज़ रूम में रहे थे? मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान और अमजद शुएब जो है ये किस अखबार के रिपोर्टर रहे हैं, किस चैनल पे जो है वो इन्होंने काम कर रखा है कि आपने उनको किस हैसियत में वहाँ बिठाया था? वो सहाफ़ी थे या वो सियासतदान थे? बिल्कुल सही बात है। अच्छा सर, एक वो कहते हैं हमारी तरफ से डिमांड इतनी कोई नहीं होती, थोड़ी सी होती है कि रेगुलेट कर लें। आप माशाल्लाह उनमें से हैं जिनको उठाया गया था, और कुछ थोड़ी देर बाद पता चल गया सी कि वो जब शोर बहुत पड़ गया था कि भी पता चल गया सी कितने ने। अच्छा, तो ये बड़ी फेवर की थी, बड़ी फेवर थी वो, हमें पता है कि हमने वो मतीउल्लाह जान का या उनका पता ही नहीं था। पहले समझाया जाता है, समझ क्यों नहीं आती? तानू समझ क्यों नहीं सी आई? अच्छा, बात ये है कि वो एक स्टेज की एक बड़ी जुगत याद आ रही है, वो मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। लेकिन ये है कि अब पता नहीं कि वो समझ दोनों फ्रीकैन ने एक दूसरे को समझाना होता है। दूसरा फ्रीक जब ये कहता है ना कि नहीं मैं आपके साथ आर्गूमेंट में तो नहीं एंटर हो सकता, बस ये हुक्म मुझे तो ऊपर से आया है तो मैं आपको कन्वे कर रहा हूँ, बात वहाँ पे ख़राब होती है ना। इधर ही पार्टी कहती है कि ऐ की गल हुई, तुम मेरे बैठ के दलील नाल गल कर। साफ़ी यही कहता है ना कि आप मुझे दलील से कायल कर लें तो मैं आपके साथ हूँ, ठीक है ना। अब मसला ये है कि हमारे वजाहत भाई तो फंसे रहते हैं ज़िया उल हक के दौर के अंदर। ज़िया उल हक के दौर के अंदर, और ये बात अब्बास नासिर साहब ने भी कही, वो अपने BBC वाले जो है ना, हाँ जी, अब्बास भाई कहने लगे कि हमारे दौर के अंदर ये होता था, और मैं ये बात वैसे करने का इरादा रखता था आज, लेकिन उन्होंने कही तो मैंने कहा वो कहेंगे कि जनाब इसने मेरी बात अपने नाम से कर दी, तो मैं वैसे ख़ुद भी करना चाह रहा था, लेकिन उन्होंने कही तो मैंने कहा कि ज़रा ज़्यादा ऑथेंटिकेट हो जाएगी आपकी नज़रों में। उन्होंने कहा ज़िया उल हक के दौर के अंदर हमें होता था कि पकड़ेंगे, ये अदालत है, यहाँ पे लेके जाएंगे, मैक्सिमम इतनी सज़ा हो सकती है, जेल में होंगे यार, दाल रोटी मिलेगी, यहाँ पे भी तो बेरोज़गारी काट रहे हैं, ठीक है। सहाफ़ी के तौर पे वो कहते बात कर रहे हैं, कहते जो अब सबसे बड़ा जुल्म हुआ है या खौफ हुआ है कि उठाएंगे और पता नहीं चलेगा कि कहाँ है। ये एक ख़तरनाक मतलब ये उसमें खौफ का एक इलेक्टेड गवर्नमेंट में हो रहा है। जी जी, सो कॉल्ड इलेक्टेड गवर्नमेंट, हाइब्रिड गवर्नमेंट उसे कहना चाहिए। वो खुद जब इसकी जिम्मेदारी तो इमरान खान के ऊपर ही पड़ेगी ना। नहीं तो इमरान खान तो कहते हैं ना कि चंद घंटों के लिए गया था, उसमें कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। और वज़ीर इत्तलात कहते हैं पंजाब यूनिवर्सिटी में चंद घंटों के लिए ही पुरतशद्दुद हजूम में आए थे। मेरे आका शहरी की आज़ादी की घंटों में और दिनों में नहीं गिनी जाती। इस पे आप फिर जमीयत को बख्श दें इस नेकी पे। हमने जी जिसने की उसको उन्होंने बड़ा अहदा दिया हार्टिकल्चर में, ठीक है। फिर और दो उनके साथ था, वो वजीर मुमलिकत बना हुआ है भाई, ऐसे ना करें, जमीयत वालों के एहसान भूले नहीं है खासा। अच्छा सर, तो इसलिए ये इस हवाले से ज़्यादा पुरफितन दौर है कि यहाँ पे तो जान के लाले पड़े होते हैं ना। वहाँ पे तो जब वो करते थे इनके ज़िया उल हक के दौर के अंदर तो हम हीरो उनको कंसिडर करते थे अपना। यहाँ पे तो ज़िंदा कंसिडर करना मसला होता है भाई कि पता नहीं वो बेचारा ज़िंदा भी है या सलीम शहजाद हो गया, ठीक है ठीक है ना।
تو خیر ایک تو یہ بات آنی چاہیے. دوسری بات آپ نے کہا کہ سمجھتے کیوں نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ہمارے معاشرے سے دلیل ختم ہوتی جا رہی ہے. دلیل سے بات جو ہے جس معاشرے کے اندر ختم ہوتی جائے وہاں پہ غلیل رول کرتی ہے. میں پچھلے دنوں ایک جگہ پہ پڑھ رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ جناب مسلمانوں کے اندر انتقال اقتدار کا کوئی میکنزم بھی وجود میں نہیں آیا, اور جو ابتدائی طور پہ ہم نے پریکٹس کیا وہ مدینہ اور اس کے سبربز کے لیے تھا. جب آپ کی ریاست اتنی پھیل گئی تو آپ نے کوئی آرگنائز سسٹم انٹروڈیوس نہیں کروایا, تو پھر فیصلہ کیا چیز کرے گی؟ بندوق کرے گی. جس کے پاس بندوق ہوگی وہ پرویل کرے گا. ٹھیک ہے, یہاں پہ بھی جب ہم دلیل کو اور ڈائیلاگ کو ڈسکریج کریں گے اور مختلف الخیالات چیزوں کو کریں گے, ٹھیک ہے, انکریج نہیں کریں گے, مختلف خیالات کو انکریج نہیں کریں گے, تو پھر نتیجے کے طور پہ بندوق پرویل کرے گی. وہ کسی طرف سے بھی چل سکتی ہے. ظاہر ہے صحافی کے پاس بندوق نہیں ہوتی تو وہ قلم چلاتا ہے, وہ اپنی قلم کو بندوق کے طور پہ استعمال کرتا ہے. آج کل ویسے زبان بھی بہت چلا رہے ہیں, آج ظاہر ہے زبان بھی بہت چلا رہے ہیں, انہوں نے کنٹرول کرنے واسطے ہو گیا. جہاں تک اسد طور کی بات ہے, ہو سکتا ہے کسی کی نظر کے اندر اسد طور صاحب نے کوئی ریڈ لائن کراس کر لی ہو. میں ڈیولز ایڈوکیٹ ہو کے بات کر رہا ہوں, لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی نے ہمارے اداروں کا نام استعمال کیا ہو اسد طور کو ٹارچر کرنے کے لیے. دونوں کیسز کے اندر ذمہ داری ان اداروں کی ہے اور ذمہ داری ریاست کی ہے کہ اگر کسی نے غلط نام استعمال کیا ہے تو وہ ان غلط نام استعمال کرنے والے شرپسندوں کو, ملزموں کو, بلکہ میں مجرم کہتا ہوں, ان کو پکڑے اور دکھائے کہ یہ دیکھیں یہ آپ کے جو پیارے ادارے ہیں یہ نہیں تھے, یہ شرپسند لوگ تھے, ہم نے ان کو پکڑ لیا. لیکن مطیع اللہ جان کے, احمد نورانی کے, عمر چیمہ کے نہیں پکڑے جاتے لوگ نا. ایک تسلسل ہے اس کے ساتھ اور اب اس کی فریکوینسی بڑھ رہی ہے, تو اس لیے تھوڑا سا تشویش مرتب ہو جانا. اور میں آپ کو بتاؤں وجاہت صاحب, اس کا بہت بڑا لاس ہو جانا ہے کسی دن اسٹیٹ کو. آپ نے یورپین یونین والی قرارداد پڑھی نہیں ہے. پچھلے دنوں اقوام متحدہ کے اندر جو سندھ میں جبری گمشدگیوں کے حوالے سے بات ہوئی ہے وہ ہمارے میڈیا نے ہائی لائٹ نہیں کی ہے. وہ بہت خوفناک بات ہے سر. یہ اس طرح کی بات 71 سے پہلے وہاں پہ پروپیگیٹ ہوتی تھی. یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے, ہم اس سے آگے نہیں کہنا چاہ رہے, لیکن یہ اس وقت بھی باتیں ہوئی تھی اور نتیجے کے اندر کیا ہوا تھا وہ اس ریاست کو بھگتنا پڑا تھا. میں بس ہلکا سا اشارہ کرتے وہ اسی پیٹرن پہ چیزیں جا رہی ہیں. اور میں آپ سے یہ عرض کر دوں کہ آپ 1971 کے اخبارات اٹھا کے دیکھیے ان کی فائل, اس میں یہاں کے لوگوں کو بتایا ہی نہیں جا رہا تھا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. لوگوں کو 16 دسمبر کی شام یہ پتہ چلا کہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا. اس سے بڑا نقصان کسی قوم کا نہیں ہو سکتا. اور صحافی جو ہے اس کے بارے میں ایک بات عرض کروں کہ وہ قومی مفاد سے بندھا ہوا ہے, وہ یہاں بیٹھا ہوا ہے, وہ بھی ملک کے قوم کے مفاد کا اتنا ہی بڑا جو ہے وہ محافظ ہے جتنا کوئی دوسرا ہو سکتا ہے. کسی کا وطن سے محبت پہ اجارہ نہیں ہے, اجارہ نہیں. اچھا, آج جو لیڈرشپ تھی وہ اسد طور صاحب کے ہاں گئی ہماری, اور سوری اگر یہ بدتمیزی ہے تو چلو میں بیٹھ جانا, میں کہ میں بٹ صاحب اور میں سندھ اور پنجاب کے درمیان جو ہے وہ پل بن جاؤں. ہاں سندھ اور تخت. اچھا, اب مسئلہ یہ ہے کہ جو مطیع اللہ جان کے پاس چلے گئے تھے بلاول بھٹو زرداری صاحب, اچھا پرویز رشید بھی گئے, ہاں جی, وہ کن کے پاس گئے تھے؟ مطیع اللہ جان. ادھر بھی آئے ہیں میرا خیال ہے, مسز آئی ہیں, ہاں نوابزادی آئی ہیں. لیکن میں ذرا تھوڑا سا سیاستدانوں تک رہنا چاہ رہا تھا. اپنی بساط اور اوقات کے مطابق سیاستدان ہوں یا کوئی بھی ہو حکومت میں یا جو بھی, صحافیوں تو تن کے رکھ دیں. مثال کے طور پہ بلاول بھٹو صاحب کی جو والدہ کی حکومت تھی اس میں سندھ میں اخبارات بند کیے گئے جبری. علیہ بھٹی کی موت کس کو یاد نہیں ہے؟ ٹھیک ہے, پھر یہ جو ہے نواز شریف صاحب مسلم لیگ نون مریم صاحبہ وہاں پہ گئی ہیں تو ان کے والد صاحب کے دور میں جنگ کے ساتھ ہم نے کیا نہیں کیا, کتنے ایک صفحے پہ آیا اور کتنے وہ کیا کہتے ہیں کہ جی کہ یہ فلاں صحافی نکال دیں, 14 صحافی جن میں سے یہ اپنے تابت حامی صاحب اور حامد میر کا یہ کی نام تضاد والے اپنے
بڑا صاحب سیڈ وہ بھی یہ پوائنٹ سکور کرنے کے لیے یہ صحافیوں سے یکجہتی آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان صاحب اپوزیشن میں تھے تو وہ صحافیوں کے بھی ساتھ ہوتے تھے اور مسنگ پرسنس کے معاملے پہ وہ کہتے تھے پھر میں تو استعفیٰ دے دوں گا نا, یا تو پھر میں بلاؤں گا, کیونکہ بات ہوئی مسنگ پرسنس کی. اپوزیشن میں ہمارے سیاستدانوں کا نظریہ بھی اور ہوتا ہے, دیکھنے کی اینک بھی اور ہوتی ہے. اور اب فواد چودھری صاحب مشرف والی بات کر رہے ہیں, مختارہ مائی نے, کیونکہ اس نے ریپ کروایا کیونکہ اس کو کینیڈا کا ویزا چاہیے تھا. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں یار اسائلم کے لیے اسد تور نے مار پڑو, بھائی پکڑو نا, جو ادھر ہی ہے وہ باہر بیٹھا ہوا ہے. پھر وہی گل کر رہے ہو جڑی سڑک تے بولی گئی ڈڈو والی, اچھا سڑک تے بولی گئی. اچھا تو اب بات یہ ہے کہ یہ جو اقتدار میں بیٹھ کر, چاہے ہمارے سویلین پولیٹیشینس ہوں, چاہے مارشل لا کی, مارشل لا میں تو ٹھیک بات تھی کہ ضیاءاللہ کے زمانے میں پتہ ہوتا تھا کہ یار کوڑے لگنے مار کے یوں ٹکٹکی پہ چڑھا کے اور سرے عام کوڑے لگ رہے ہوتے, پتہ ہوتا تھا مارنے والے کون ہے, مرنے والا کون ہے. اس رجیم میں یہ خاص طور پہ ہاں بہت زیادہ ہو گئی نا, کہ اٹھا لیتے ہیں, مار دیتے ہیں, پھینک دیتے ہیں, گھر آ کے کہتے ہیں ہم فلاں ہیں, اور باہر آ کے بندہ کہے کہ اگر فلاں میرے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہم فلاں ہیں, اور یہ بھی نہ کہو کہ وہ کیوں کہ چیخو بھی نہ. صحافیوں کو کہا جاتا ہے کہ بھی رو بھی نہ, چیخو بھی نہ, اور ہم جو کہہ رہے ہیں وہ بولو. تو یہ اپوزیشن اپنا سیاستدان ہو یا مارشل لا کے ڈکٹیٹرشپ ہوں, ان کا رویہ تقریباً ایک جیسا ہوتا ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ پھر ہم سیاستدانوں کے متعلق بات کرتے ہیں, کھل کے بات کرتے ہیں, اور پھر ان کو سمجھ بھی آتی ہے بعد میں. پھر اپوزیشن میں ہوتے تو ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں, پھر ان کو آ کر جیسے اب اسد تور کے پاس چلے گئے تو تھوڑا سا فائدہ ہوتا ہے. جمہوریت میں کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے نا, پہلے سے زیادہ بہتر ہے. نواز شریف صاحب کا رویہ پچھلے دور حکومت میں وہ نہیں تھا, پیپلز پارٹی کا رویہ اب کا وہ والا نہیں تھا جو بینظیر صاحبہ نے لاہور میں کہا تھا کہ 2 ٹکے کے صحافی کہا تھا لاہور ہائی کورٹ میں. تو وہ رویہ آخری دور حکومت میں پیپلز پارٹی کا نہیں تھا. تو سیاستدان سیکھتے ہیں, ارتقاء کے ساتھ نکلتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہائبرڈ رجیم جو ہے یہ چلا کوئی اور رہا ہے, وہ سیکھنے کو تیار ہی نہیں ہے. بٹ صاحب آپ صحافیوں کو کیا مشورہ دیتے ہیں کہ مطلب کس طرح کی صحافت کرن کی کرن؟ چپ کر در وڑ جانا عشق دا کھول خلاصہ, بس سکون سے نوکری کریں اپنی, جیڑی تنہا لبری جا کے بچیاں دا ٹھڈ پالو, اللہ اللہ خیری صلاح. اگر اس ملک کی فکر سیاستدان کو نہیں ہے, اگر اس ملک کی فکر اسٹیبلشمنٹ کو نہیں ہے, اگر اس ملک کی فکر جو ہے وہ دیگر طبقوں کو جو اس ملک کے کیک میں سے باقاعدہ بھرپور ٹڈگے رکھ کے حصہ لے رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ کا اور میرے بچوں کا حق کھا رہے ہیں, ان کو فکر نہیں ہے تو سانو کاڑی تکلیف ہے. دیکھیں سیاستدان, اچھا میں اس میں صرف سیاستدانوں یا اسٹیبلشمنٹ کو قصوروار نہیں قرار دیتا. یہ جو میڈیا مالکان ہیں, ابھی شامی صاحب کا بڑا انہوں نے تذکرہ کیا ہے, ٹھیک ہے, شامی صاحب کی میں بھی بہت رسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن وہ ایک چونکہ آنر بھی ہیں ایک ادارے کے نا, میں اس ریفرنس سے بات کر رہا ہوں. اسی طرح میر شکیل الرحمان صاحب ہیں, وہ آنر بھی ہیں ایک ادارے کے, ٹھیک ہے. یہ جو سیٹ ہے یہ جب آپ کو کہتا ہے, میں طلعت حسین صاحب کو انہوں نے کہا کہ جی آپ نہیں, پریشر بڑا آ گیا تو ہم آپ کو نہیں لے سکتے, ٹھیک ہے, تو اس وقت گٹس دکھائے نا, اس وقت کھڑا ہو, نہیں بھئی میرا ادارہ ہے, میں جس کو چاہوں گا رکھوں گا. کیوں جس طرح سے یہ بات کر رہے ہیں, وہ جنرل امجد شعیب صاحب کی آپ نے بات کی, اور میجر جنرل نواز صاحب ہیں کوئی, ان کی وہ جو 26 کی لسٹ ہے, وہ کیوں یہ قبول کرتے ہیں؟ یار عمران صاحب, اس ملک کی ذمہ داری صرف آپ کے کندھوں پہ ہے, سچ بولنے کی آپ کے اور میرے اور ان کے کندھوں پہ ہے. یہ باقی کی تو بھارت شہرین ہیں, ان کو پاکستان سے پیار نہیں ہے. میں کہنا صرف یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب کو کلیکٹیولی, پورے پاکستان کے 22 کروڑ شہریوں کو اس ملک سے محبت ہونی چاہیے, اور صرف دل سے نہیں ہونی چاہیے نا, زبان سے بھی ہونی چاہیے. بتائیں کہ جناب یہ ہمارا ملک ہے. اچھا اب جہاں تک صحافیوں کی بات ہے, وہ ٹریننگاں پیڑیاں ہو گئی ہیں پاجی شروع سے. چاچا میر رفیق صاحب کی ٹریننگ میں آ گئے, نقی صاحب کی ٹریننگ میں آ گئے, ایسی پیڑی بئی ہیں کہ ہون تیکر ساڑھ تو نہ ہمیں بھی یہی سکھایا وہ ساڑھ تو نکل پھر کتے نہ کتے میں سوچنا کچھ ہاں, جذباتی ہو گئے, پھر کسی اور پاس ٹر پڑنا. بات صرف یہ ہے بھائی جان کہ اسد تور کے ساتھ جو ہوا وہ ظلم ہوا, لیکن اس سے بہت بڑے بڑے ظلم ہوئے میرے بھائی, اس پر سیاستدان نہیں گئے. میں ان لوگوں کو جانتا ہوں جن کے گھروں میں تنہائی نہ ملنے کی وجہ سے لاشیں گئی ہیں سر, ٹھیک ہے, اسی شہر میں گئی ہیں, وہاں پر کوئی سیاستدان نہیں بولتا. یہ سب فراڈی ہیں,
معذرت کے ساتھ، پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، تحریک انصاف ہو، جماعت اسلامی ہو، یہ سب فراڈی ہیں. یہ صرف اس لیے گئے ہیں کیونکہ اس وقت میڈیا ہائپ ملی ہوئی ہے. وہاں پہ جیو کور کر رہا ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ ARY کور کر رہا ہے. یہ صرف اس لیے گئے ہیں. یار یہ اس کے گھر کیوں نہیں جاتے؟ 6 مہینے جس کے گھر تنہا نہیں ہے اور کرایہ نہ دینے کی وجہ سے اس کے بچے جو ہیں وہ سڑک پہ بٹھا دیتا ہے مالک مکان، اس کی طرف تو کبھی نہیں گئے. میں آپ جانتے ہیں PUJ کا صدر رہا ہوں. میں آپ یقین کریں کہ میں نے اس سلسلے میں جس سیاستدان سے بات کی ہے، اب چونکہ میرا تعلق ذرا تھوڑا سا رہا ہے، میں بڑا ووکل سا کریکٹر رہا ہوں، تو مجھے لوگ جانتے ہیں. تو میں نے ان سے جب بات کرتا واٹس ایپ ضرور آؤ جا کے بہ جانا، سر ہے ساڑی تنہاواں دا مسئلہ ہے، فلانے دارے ٹھیک ہے. تو یار اس گل نو چھڑ دیو، باقی آزادی ہزار لی سی تہاڈے نال ہے. مجھے ایک قرارداد پاس کروانا کہ جو اشتہارات ہیں اس کو آپ تنہاؤں کے ساتھ مشروط کر دیں، یہ میں نے قرارداد پنجاب اسمبلی سے پاس کروائی. سر دس ٹک 6 months. میں ایک سیاستدان کے ایک پارلیمنٹیرین کے پاس گیا کہ یار ایک قرارداد ہے، تاڈے خلاف کچھ نہیں کرے گا شامی، ضیاء شاہد، میر شکیل کچھ نہیں کرے گا. میں قسمہ کھا گئی. میں آپ کو کہنا یہ تو یہ فراڈ کر رہے ہیں. آزادی اظہار سر بغیر پیسے کے، بغیر ٹھڈ چ روٹی پیاں اور بچے دی سکول فیس دیتے ہیں، کوئی آزادی اظہار نہیں. وہ ایک چیخ ہوندی ہے جیڑی مار رہے ہیں. سیاض الحسن چوہان صاحب وزیر اطلاعات تھے. وہ ہمارے ایک دفتر آئے جہاں میں کام کرتا تھا، وہاں پہ بیورو چیف صاحب کے ساتھ اس کی بات چیت کیا چل رہی ہے کہ جناب میری ٹانگ پہ ٹانگ ساری پالیسی ہے، سیدھی پالیسی ہے جی، اسی جڑا ساڈے حق چ گل کرے گا، جڑا ساڈی حکومت نو پروموٹ کرے گا انہوں اشتہار ملے گا، دوجے نو نہیں ملے گا. تسی کرو، آؤ لو. یہ سیاستدان ہے فیاض الحسن چوہان صاحب، ہائبرڈ رجیم کا صحیح. یہ رویہ ہے پولیٹیشنز کا. جب یار ہے نا نہیں چلیں. اچھا اب ایک اور جو مسئلہ درپیش ہے نا جی، وہ ہے وہ پاکستان میڈیا ریگولیشن اتھارٹی، ریگولیٹری اتھارٹی. سوری میری انگریزی بہت مٹی. میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہیں کبھی میڈیا بھی ریگولیٹ ہوا ہے بھائی؟ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا ضمیر بھی کبھی ریگولیٹ ہوتا ہے؟ آپ سقراط کو ریگولیٹ کریں گے، آپ گلیلیو کو ریگولیٹ کریں گے. جو باتیں میرے بھائی فہیم گوہر نے کہی ہیں وہ باتیں درست ہیں، لیکن میں اس میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے اس سے ذمہ داری ڈائیلوٹ نہیں ہوتی. سیاستدان ہو، ریاست ہو، لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہوں، اخبارات کے مالکان ہوں، اور میں یہ بھی آپ سے عرض کروں کہ سب کو ایک اس پہ سلیب میں مونولتھ کی شکل میں نہیں دیکھنا چاہیے. اس میں اچھے بھی ہیں، اس میں برے بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور دوسری بات میں آپ سے عرض کروں کہ یہ کہ ہم جو صحافی ہیں، ہمیں اپنے لفظ کو کیا بدلنا نہیں پڑ جاتا. ہم سیلف سنسرشپ نہیں کرتے. ہمیں اپنے ملک کے مفاد میں بہت سی باتیں جو ہے وہ روکنا نہیں پڑتی، ٹھیک ہے. اور ہم روکتے ہیں. تو یہ جو ہے سچ بھی جو ہے وہ کوئی ایبسولوٹ چیز تو نہیں ہے جو الماری میں رکھا ہوا ہو. اسی طرح سے جو مالکان کے بھی معاملات ہیں، سچی بات یہ ہے کہ اگر میں وہاں پہ بیٹھا ہوں گا تو میں کیا فیصلہ کروں گا. ایک طرف جو ہے وہ 4000 بندوں کی روٹیوں کا معاملہ ہے. ہم نے چینل بند ہوتے دیکھے ہیں نا، ہم نے جو ہے وہ اخبارات بند ہوتے دیکھے ہیں. اس ملک میں جو ہے ایک اخبار اس زمانے میں 400 بندہ اس میں کام کرتا تھا، تو جب وہ بند ہوا تو دوسرے دن اس کا ایڈیٹر ابراہیم جلیس، یہ میں ساوات کراچی کی بات کر رہا ہوں، مجھے الزام نہ دیجیے گا کہ میں ضیاء الحق کے دور میں پھنسا ہوا ہوں. اس کے بعد بھی یہ ہوتا رہا ہے. ابھی جو جنگ والی بات ہوئی تھی وہ 1998 میں تھا، جو 6 اخبار شام کے بند ہوئے تھے کراچی میں، وہ محترمہ بینظیر بھٹو کا دور تھا، جس میں آپ کو یاد ہوگا جس دباؤ میں رضیہ بھٹی کا انتقال ہوا تھا، ٹھیک ہے. اور جس دباؤ میں ابھی بالکل جو بات فرما رہے ہیں فہیم وہ ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاتا ہوں. ہم جو یہاں لاہور میں بیٹھے، آپ تو براہ راست جو ہے وہ رسائی کر لیتے ہیں بہت سے لوگوں تک. یہ جو بیچارہ وہاں بدین میں بیٹھ کے نامہ نگاری کر رہا ہے، اس کو آپ کو پتہ ہے کہ اس کو بیچارے کا تو کوئی پیسے ویسے والا معاملہ ہی نہیں ہے. اور جب وہ پیسے نہیں ہوں گے تو پھر وہ مقامی سطح پہ کیا کرے گا؟ وہ بلیک میلنگ کرے گا. وہ جو وہاں کے جو تھانے والے ہیں، جو وہاں کا فیوڈر ہے، جو وہاں کے چودھری لوگ ہیں، پھر جب شیخو پورہ سے آ جاتا ہے پھر تو وہ سالے ہو جاتا ہے نا. اس سے پہلے تو وہ شیخو پورہ ہی میں ہوتا ہے نا. تو صحافی کیا کرے؟ صاف ٹھیک ہے، لیکن وہ بات ہو رہی ہے کہ ایک تو ہم نے یہ نیشنل میڈیا ہے، اخبارات ہیں، یہ جو سوشل میڈیا ہے، یہ یوٹیوب وغیرہ، اس کو ریگولائز کرنا، کتنا ریگولیٹ کرنا
कितना मुश्किल काम है। डिजिटल मीडिया इंडिया में भी इस तरह की कोई मूव चल रही है मेरा? डिजिटल मीडिया वहाँ पे भी तो एक ट्रम्प ही बैठा हुआ है ना, हमारी तरह इमरान। हाँ, वहाँ पे चले यानी पिछले दिनों उनकी अपोजिशन ने मोदी साहब को इंडिया का इमरान खान करार दे दिया। ये मतलब एजाज की बात है। मोदी का यार नारे नहीं मार दे। इसका मतलब यह है कि आखिर कहीं ना कहीं हम भी कुछ म्यार करार पाए। अच्छा, उन्होंने करार दे दिया। खैर वो हट के देखिए, बात ये है कि हम सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट की बात करते हैं। हमारे नौजवान सुमरो साहब हो गए, खैर ये तो मेरी तरह मेरे हम उम्र ही हैं, भट्ट साहब हो गए। मैं इनको यंग मैन तो नहीं कह सकता, इतना सीनियर नहीं हूँ इनसे, ठीक है चले यंग मैन। हमारे इस तरह के नौजवान नहीं, बिल्कुल लागते हो तुसी। ये जो यंग मैन है, ये जो यंग मैन है, नहीं सबसे जी सैयद इमरान शफकत साहब, ठीक है। हम तीनों में से लाख तो इनके ही से पहले क्रॉस हुए हैं ना जी, ठीक है। अब भाईजान बात ये है कि इसके बदले हम क्या करते हैं? इसके बदले हम रेवेन्यू लेके आते हैं ना, ज़र मुबादला लेके आते हैं ना। और आपका कानून ये कहता है कि अगर आप बाहर से नॉन सोर्स ऑफ इनकम से रेवेन्यू ला रहे हैं तो सरकार आपसे टैक्स नहीं लेगी, आपको शाबाश देगी कि आप ज़र मुबादला डॉलर्स कमा के लाएं, ठीक है। अब जो है, अब क्या होने लगा है, अमेरिका के अंदर एक कानून पास हो गया कि इसके ऊपर 20% टैक्स लगेगा। चलें 20% तो वो कट आने लगा। दूसरा ये हो गया, सरकार ने कहा अमेरिका टैक्स लेता है तो हम क्यों ना लें, हम भी यहाँ पे आपसे टैक्स लेंगे जी। अच्छा जी, ये भी हो गया। उसके बाद नहीं, ये नहीं काफ़ी, उससे पहले आपने जो चैनल चलाना है इसके लिए आप हमसे लाइसेंस लेंगे। बहुत अहम बात है, लाइसेंस लेंगे, और जिसको हम चाहेंगे लाइसेंस देंगे, जिसको हम चाहेंगे लाइसेंस नहीं लेंगे। लेकिन ये सिर्फ अथॉरिटी से लाइसेंस लेना नहीं है, लाइसेंस आपने एनओसी भी लेना है उसके साथ 14 अदारों से, जिनके अंदर सिक्योरिटी के अदारे भी शामिल हैं। लेकिन ये भी बड़ी बात नहीं है। बात ये है कि आपके ऊपर जो रेगुलेटरी अथॉरिटी होगी वो 3 टियर में काम कर रही होगी, फेडरल लेवल पे, प्रोविंशियल लेवल पे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। अब टंडू अला यार के अंदर एक बैठे हुई एक कमेटी जो है, वो उसको अल्हाम होता है कि इमदाद सुमरो ने जो बात की है वो मुल्की मफाद के ख़िलाफ़ है। वो जो कमेटी है, डिस्ट्रिक्ट कमेटी, उसको कतन ज़रूरत नहीं है कि इमदाद सुमरो साहब को तलब करे, इनको कोई नोटिस जारी करे, नहीं, वो वहीं पे मीटिंग करें जिसके अंदर आधे से ज़्यादा सरकारी मेंबरान है, बाकी सरकार के नॉमिनेटेड है। और मज़े की बात यह है कि इसके अंदर जो टीवी मालकान के तौर पे आना है, उन 2 बंदों ने, उनका नाम भी डिसाइडेड है। दोनों इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र लगे हुए हैं, उन्होंने नॉमिनेट होकर उधर प्राइवेट मेंबर के तौर पे आना, जो फेडरल लेवल पे। आगे बात, और वो वहाँ से सज़ा सुना दे और सिंध की हुकूमत को हुक्म दे कि यहाँ पे आप डाला पकड़ो और जाके लाहौर से इमदाद सुमरो को उठा के ले आओ। और इमदाद सुमरो ने उसके ख़िलाफ़ अपील करनी है। अपील इनकी सिंध हाई कोर्ट से नीचे को सेशन कोर्ट या सिविल कोर्ट सुन ही नहीं सकती। और हाई कोर्ट के पास जितना बर्डन होता है केसेस का, वो जब इनकी बारी आएगी उस वक्त इन्हें 2 से 5 साल की सज़ा दी जा सकेगी। कोई पता नहीं इनकी बारी जो है वो 2 साल बाद आए। चले कोई अल्लाह का बंदा, कोई जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन कमेटी, कोई हाई कोर्ट की आपको फ्री में अगर दे भी देती है तो इनकी अपील लगने में तो मैं आपको एक बात याद दिलाना चाहता हूँ। जब 1780 में अंग्रेज़ ने हमारे यहाँ पहली दफ़ा प्रेस के कवानीन इंट्रोड्यूस किए तो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया डेक्लरेशन। It is fundamental right of the citizens to voice their concern, feelings, information. और उसके डिक्लेरेशन का मतलब लाइसेंस नहीं होता। लाइसेंस होता है उन चीज़ों का जिनके लिए मंटो ने लाइसेंस ऑफ सालाना लिखा था। सहाफ़त में डिक्लेरेशन होता है। मैं ये अपने नाम से ये बात कर रहा हूँ।
میں ذمہ دار ہوں اس کے عواقب کا. میرے لیے ڈیفیمیشن کے لاز موجود ہیں. میرے لیے یہ آپ کے دوست فواد چودھری کے دور کے اندر ہو رہا ہے. فواد چودھری, میں پاکستان کے سب لوگوں کو دوست ہی سمجھتا ہوں. یہ ہمارا ایک دھاگا ہے. A river runs through us, that is our constitution. وہ مجھے 15 میل دور بیٹھا ہو, امرتسر والا میرا ہم وطن نہیں ہے, لیکن جو سیوب میں بیٹھا وہ میرا ہم وطن ہے, وہ ہم دوست ہی کہیں گے. لیکن جو فواد چودھری صاحب ہارٹ اٹیک کے لیے سامنے بیٹھے, جب جو ہے پرویز مشرف کھڑے ہوئے کینیڈین ایسوسی ایشن کے سامنے بات کرنے, تو جنرل جہانگیر کرامت کو ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے انہیں کہنا پڑا کہ سر ذرا پیچھے ہٹ جائے, کیونکہ وہ سامنے سے جو رد عمل آ رہا تھا ان کے کچھ نازیبا اور انسینسٹیو ریمارکس پہ وہ سنبھال نہیں پا رہے تھے. وہ پاکستان کے لوگ نہیں تھے کہ 12 مئی سویرے کراچی میں ہو اور شام کو جلسہ کر کے 2 مکے کر کے کہا جائے ہم نے طاقت دکھائی ہے. تو میرے بھائی, صحافت میں ڈیکلریشن ہوتا ہے. یہ رضوان رضی صاحب بیٹھے, مجھے یہ پتہ ہے کہ وہ جو یہ بندہ جو اپنا نام نہیں بتا رہا اور گالیاں دے رہا ہے, جس کی شناخت نہیں ہے, میں پہچان سکتا ہوں اس کو. ہم اس ملک کے رہنے والے ہیں. ہم جو ہے حکومت کے لوگوں کے بیٹھنے کے نشست و برخاست سے پہچانتے ہیں حکومت کا ایٹیٹیوڈ, ہم اس کے الفاظ سے پہچان لیں, ڈکشن پتہ چل جاتا ہے. لہذا لائسنس اور ڈیکلریشن کا فرق واضح ہے. اب اگلی بات, اگر وہ کمیٹی کی بجائے صوبے کی کمیٹی نے آپ کو تن دیا ہے, ٹھیک ہے, تل دیا آپ کو, تن دیا ہے, جی وہی آپ کو تن دیا ہے نا, تو آپ کی اپیل ہائی کورٹ میں نہیں لگے گی, آپ کی اپیل سپریم کورٹ میں لگے گی. اور سپریم کورٹ کا پتہ ہے آپ کو, سپریم کورٹ میں اپیل, اب بندہ فوت ہو جاتا ہے, پھانسی چڑھ جاتا ہے, تو وہ پھر اپیل میں کہتے ہیں بندہ تو بے گناہ تھا, ٹھیک ہے. ایسے وہاں پہ گل و گلزار کھلے ہوئے ہیں کہ ایسے ایسن قسم کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں میرے بھائی, کہ وہاں پہ وہ نسلیں گزر جاتی ہیں. تو مطلب کہ اگر سپریم کورٹ میں آپ کی اپیل لگنی ہے تو پھر تو عمر قید ہو گئی. یار آپ سیدھی طرح کہہ دیں کہ ہم میڈیا نہیں چلانا چاہ رہے, اور سوشل میڈیا تو بالکل ہی نہیں چلانا چاہ رہے ہیں, پھر بھگتیں, ٹھیک ہے نا. ابھی تک نہیں نا لی جو بائیڈن نے مبارکباد کی کال, ٹھیک ہے, اور 3 دفعہ جھڑک دیا ہے, اور پوری گورنمنٹ اس وقت سر کے بل کھڑی ہوئی ہے. لمحہ موجود میں ہماری پوری ڈپلومیسی کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ کسی طرح حضرت قبلہ جو بائیڈن صاحب ہمارے وزیر اعظم کی کال وصول کر لیں, جس کے اندر انہوں نے مبارکباد پیش کرنی ہے. پوری گورنمنٹ سر پہ کھڑی ہوئی ہے. حضور ادھر ذرا تھوڑی ترقی کی ہے, اپروچ میں ترقی کی ہے. پہلے مودی کو کال کرتے تھے, وہ نہیں اٹینڈ کرتے تھے, اب بائیڈن ہی اٹینڈ کرتے تھے. پچھلی دفعہ ہوا ہے نا, پچھلی دفعہ ہم سوات نہیں گئے تھے, اس دفعہ ہم گلگت نہیں گئے. لیکن ایک بات یہ بھی تو ہے نا کہ فرانس کے صدر کی ہم نے کال کیا تھی کہ صحافت ہمارے ملک میں بہت آزاد ہے, سب سے زیادہ آزاد ہے پاکستان کا میڈیا. صحافی بیٹھے ہوئے فرانس کا صدر کیا بھیجتا ہے, ٹھیک ہے. اب بھائی جان اگر یہ ہے, اور آپ کو اندازہ نہیں ہے یورپین یونین کے اندر جو قرارداد پاس ہوئی ہے اس کے کیا نتائج و عواقب ہیں. آپ کی ایکسپورٹ کو ذرا سا بھی انہوں نے جھٹکا دے دیا نا, تو یہ جتنی بھی آپ ریوائیول کی باتیں کر رہی ہیں اے او پہیاں ہونیاں جی. اللہ تعالیٰ رحم کرے پاکستان کے حالات پہ. سر تسی یہ دسو کہ اگر آپ کا چینل وہ کہے کہ جی 15 لاکھ روپیہ دیو تو کی کرو گے؟ سر میں مزدوری کراں گا جا کے, 15 لاکھ ہوں دے. مطلب یہی کیا اصل چیز یہ ہے کہ بھائی ان سے کنٹرول نہیں ہوتا. کنٹرول مجنوں ایک فلمی ڈائلاگ ہے نا, کنٹرول نہیں ہوتا. یہ برداشت نہیں کر پا رہے, تھوڑی سی بھی تنقید برداشت نہیں کرتے. اگر عمران خان صاحب یہ کہہ دیں نا UNDP کی رپورٹ کے مطابق خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ ہو گیا, غربت کم ہو گئی ہے تیزی سے 2013 کے بعد, ہماری حکومت کے بعد. اور جب میں فگر نکالتا ہوں تو فگر تو وہ نیچے جا رہا ہے, اور جب وہ میں بات کرتا ہوں تو عمران خان کو جھوٹ پکڑتا ہوں. تو پھر عمران خان صاحب سے کنٹرول نہیں ہوتا, برداشت نہیں ہوتا. میڈیا کنٹرول ہو گیا. جب HRCP کا سربراہ انتقال کرتا ہے آئی رحمان, تو 15 منٹ تو اس کی جاتی ہے تعریف, اور اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ اکنامک افیئر ڈویژن آپ کو اپروو نہیں کر رہا, آپ کو کلیئرنس نہیں مل رہی. HRCP کو, ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کو, کس بات کی؟
भाई इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीज़न जो है ये सिविल सोसाइटी है ना, ये जो सहाफ़त है ये भी यही चीज़ है। उसमें भी फिर होगा ये कि आपके मर्ज़ी के लोग जो है वो काम करेंगे ना। अब मैं उन सहाफ़ियों के नाम नहीं लेना चाहता जो ज़्यादा मुहिब्बे वतन है। और दूसरा वो जो लोग जो बिठाए हुए हैं, वो जो पता नहीं कितने हज़ार यूट्यूबर्स, वो जो सारा दिन बैठ के गालियाँ देते हैं लोगों को, लो जी बत्ती फिर ये जो अब बत्ती आई नहीं सर, जनरेटर था। मैंने मैंने तीनों व्लॉग्स गर्मी में बैठ के किए हैं। जनरेटर चल रहा है, जनरेटर पे एसी ज़ाहिर नहीं चलता, और स्टूडियो का क्या हाल होता है, तबाही होती है। बहरहाल ਹੋਪ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰ ਲਓ। ਇਸ਼ੂ ਇਹ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਔਰ ਸਾਡੀ ਲਾਸਟ ਹੋਪ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਉਹ ਕਾਫਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਯੂਰਪੀ ਯੂਨੀਅਨ और अमेरिका, बरतानिया, बहादुर, ठीक है, कि ये जो भी ये लाना चाह रहे हैं ना बिल शिल, ठीक है, ये पहले भी हुकूमतें कोशिशें करके देख चुकी हैं इस तरह की। इस तो ज़रा घट वस्ट होंगे, लेकिन अच्छा वो सारी PMLN की हुकूमत जो है रोकने के बावजूद साइबर क्राइम बिल पास कर गई थी। अब सबसे ज्यादा उनके लोग उठाए जा रहे हैं। अच्छा शर्म करें कुछ। अच्छा ये नहीं ये नहीं करेंगे शर्म, क्योंकि ना वो बिल उन्होंने पास करवाया था ना ये बिल ये करवा रहे हैं, ठीक है। अच्छा अब वो हमारी लास्ट होप जो है ना वो वही हैं जिनको हम काफर करार देते हैं, और जिनके मुल्क में कोरोना इसलिए फैलता है क्योंकि वो काफर है, ठीक है। हमारे मुल्क में नहीं फैला उस तरह से, समझ रहे हैं बात को। अच्छा तो अब वो काफरों से हमारी होप है, बेफिक्र रहें, और नाजरीन जो देख रहे हैं वो भी ज़रा बिल्कुल सुकून से रहें, कुछ नहीं होने लगा है। ये जिस तनहा पे हम सब लोग काम कर रहे हैं, और ये जो नौकरी लेके इमरान खान साहब आए हैं वो भी जिस तनहा पे काम कर रहे हैं, इन्हें ऐसा नहीं चलते रहना, क्योंकि ऐसे थले जा नहीं सकते असी, लिहाजा परेशान ना वो, कुछ नहीं होने लगा यूट्यूबर्स में, easy.com लो। अच्छा मेरा ख्याल एक ब्रेक नहीं लेंगे जी, एक क्यों काम नवा चैनल होएगा सर। तो ये ना गर्मी थोड़ी सी बढ़ गई है, एक ब्रेक लेते हैं और उसके बाद फिर दोबारा मुलाकात करते हैं। ओके।